آپ نے تقریباً 14 مرحلے کا سفر کیا ہے اور دنیا کو پاکستان کی مسیحی کا ایک مضبوط اور قوی تصور دیا ہے. آپ نے ایسے پردہ گلوکاری بھی کی ہے. بلا شبہ آپ دنیائے موسیقی میں پاکستانی پاپ میوزک کے سفیر ہیں اور انتہائی کم عمری میں شہرت کی بلندیوں تک پہنچ چکے ہیں. گلوکاری کے شعبوں میں آپ کی شاندار خدمات کے اعتراف میں صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان نے جناب محمد عاطف اسلم کو تمغہ امتیاز کا اعزاز عطا کیا. جناب گلوکار ہیں